अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज आपसे 3 माह और तकरीबन 20 दिन के बाद बातचीत हो रही है। इसकी बुनियादी वजह आप सबको मालूम है कि एफआईए साइबर क्राइम विंग में मेरे खिलाफ एक मुकदमा दर्ज किया गया, जिसमें मेरे चंद ट्वीट्स को जवाब बनाया गया, लेकिन अदालत में सिर्फ एक ट्वीट पेश किया गया था, जिसकी बुनियाद पर यह कहा गया कि मैं शायद शरपसंदी को प्रमोट कर रहा हूँ या इदारों के खिलाफ नफरत तासुब पैदा कर रहा हूँ। लेकिन अदालत ने उस मौक़िफ़ को तस्लीम नहीं किया और मुझे उस तमाम मुकदमे से बाइज़्ज़त बरी किया। पाकिस्तान में अदलिया ही आखिरी उम्मीद होती है। पाकिस्तान की किसी भी, ख़्वाह वो शहरी हो, सिविल सोसाइटी हो, सियासी जमातें हों, और तमाम के तमाम इंसाफ के लिए जो है कि उनकी पहली और आखिरी उम्मीद यकीनी तौर के ऊपर अदलिया ही होती है। और अदलिया अगर कानून और आइन के मुताबिक आज़ादाना तौर के ऊपर काम करे तो किसी भी मुल्क के अंदर तामीर और तरक्की और खुशहाली की राह में कोई रुकावट नहीं आ सकती। और ये एक मुसलमान असूल है दुनिया भर के अंदर। चर्चिल ने कहा था जब आलमी जंग थी, तो उन्होंने कहा था कि क्या हमारे मुल्क में अदलिया जो है वो इंसाफ फराहम कर रही है, तो उनको कहा कि हाँ, अदलिया जो है कि वो फंक्शनल है और इंसाफ फराहम कर रही है। तो उन्होंने कहा कि हम जंग जो है वो नहीं हार सकते ऐसे हालात के अंदर। तो ये चीज़ें बड़ी अहम होती हैं किसी भी सोसाइटी के अंदर, तो हमें भी अपनी अदलिया के ऊपर पूरा एतबार रखना चाहिए। लेकिन आज हम जिन 2 मौज़ूआत पे आपसे बात करेंगे, एक जो है कि वो अदलिया से मुतल्लिक है, और इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान इस्तीफ़े क्यों दे रही हैं और इनके पीछे क्या मुहर्रिकात हैं। और दूसरा बड़ा अहम मामला कि आखिर इंतखाबी निशान बल्ले में ऐसी क्या बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी चाहती है कि उसको बल्ला मिले, और तमाम इदारे, तमाम सियासी जमातें जो हैं वो भी सरतोड़ कोशिश में मसरूफ़ हैं कि तहरीक इंसाफ को बल्ले से महरूम किया जाए। आखिर इसमें ऐसी क्या बड़ी वजह है। पहली बात कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के इस्तीफ़े, पहले जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने इस्तीफ़ा दिया, और फिर आज ये इत्तला आई कि जस्टिस एजाजुल एहसन साहब भी मुस्ताफ़ी हो गए हैं। और कुछ ऐसी इत्तलात भी हैं कि शायद मज़ीद सुप्रीम कोर्ट के अंदर कुछ इस्तीफ़े सामने आ सकते हैं। मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब का समझ में आता है कि उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई चल रही थी, उसको उन्होंने चैलेंज भी किया, वो स्टे ऑर्डर मांगा उन्होंने, उनको नहीं मिला। और जस्टिस एजाजुल एहसन ने जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर उनके खिलाफ कार्रवाई चल रही थी उसके बारे में एक नोट भी लिखा, खत भी लिखा, वो पब्लिक भी हुआ, सामने आया, उसके अंदर बड़े संजीदा सवालात उठाए गए। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ये शायद समझते थे कि उनको इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक जो है, या कानून और जो मुरव्वजा रूल्स हैं सुप्रीम कोर्ट जुडिशल काउंसिल के, उनके मुताबिक शायद कार्रवाई को आगे नहीं बढ़ाया जा रहा, जिसकी वजह से उन्होंने ये मुनासिब समझा कि वो इस्तीफ़ा दें। लेकिन अभी भी उनके खिलाफ कार्रवाई को आगे बढ़ाने का फैसला किया गया है, ताकि इसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए कि क्या इल्ज़ाम दुरुस्त थे, नहीं दुरुस्त थे। अगर इल्ज़ाम झूठे थे तो फिर जिन्होंने गलत इल्ज़ामात लगाए उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। अमूमन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जो रूल्स हैं उसमें अगर जज कोई इस्तीफ़ा दे दे, तो जो कानून और आइन है वो भी ये कहता है कि मुस्ताफ़ी जज के खिलाफ जो है कि वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई नहीं हो सकती। जो सर्विंग जज हैं, ये फोरम उनके कार्रवाई का है, लेकिन इस वक्त जो है कि इसको आगे बढ़ाया जाएगा। दूसरा मामला जस्टिस एजाजुल एहसन साहब का। इस वक्त पाकिस्तान में कोई शक नहीं है कि बड़ा एक शदीद दबाव की सूरत हाल है इस वक्त, क्या वो सियासी दबाव हो, समाजी हो। इस वक्त पाकिस्तान में सिविल सोसाइटी शदीद दबाव का शिकार है, मीडिया शदीद दबाव का शिकार है, सियासी जमातें बिलखसूस एक तहरीक इंसाफ जो है वो शदीद दबाव का शिकार है। उसके खिलाफ जिस किस्म का क्रैकडाउन हो रहा है वो भी कोई ढकी छुपी बात नहीं है। इसी तरह से एजाजुल एहसन साहब, आपको याद होगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब पंजाब और केपी के इलेक्शन के हवाले से हियरिंग्स चल रही थी, उस वक्त भी उस वक्त चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और जस्टिस एजाजुल एहसन और इनके खिलाफ बड़ी प्रोपेगेंडा किया गया और कहा गया जी हम ख्याल बेंच, और बहुत सी टर्म्स यूज़ की गई। शारा दस्तूर पे पीडीएम ने तमाम दिन जो है कि वो एक धरना दिए रखा और बड़ी ख़तरनाक तरीन तकारीर की गई सुप्रीम कोर्ट के जजेस के खिलाफ। सियासी जलसों के अंदर तस्वीर दिखाई गई, नाम लेकर कहा गया कि इनको नहीं छोड़ेंगे या इनके जो है कि इस्तीफ़े इनसे लिए जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें जो है कि अपने सामने थी। तो इस वक्त भी मामलात जो हैं कि सिर्फ ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई नहीं, लेकिन शायद जो मजमूई तौर के ऊपर पाकिस्तान में जो एक सियासी जबर का दौर चल रहा है, शायद ये उसी के असरात हैं
جس کی وجہ سے جو ہے کہ اب معزز جج صاحبان جو سپریم کورٹ کے ہیں وہ بھی سمجھتے ہیں کہ انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے جا رہے، اور یہ بڑا ایک الارمنگ سچویشن ہے پاکستان کے لیے کہ اگر سپریم کورٹ کے ججز صاحبان یہ سمجھتے ہیں کہ انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہو رہے تو پھر ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ پاکستان کی عوام کے اندر کیا صورتحال ہوگی۔ لیکن امید رکھنی چاہیے کہ عدلیہ جو ہے کہ وہ احسن طریقے سے عوام کو قانون اور آئین کے مطابق جو ہے کہ انصاف کی فراہمی کے حوالے سے اپنا کردار جو ہے کہ وہ ادا کرتی رہے گی۔ ابھی پچھلے ایک سال کے اندر ہم نے لاہور ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ میں، ایون سپریم کورٹ میں بھی بے شمار مواقع کے پر ججز کے ریمارکس ایسے سنے کہ جب زبردستی لوگوں کو اٹھایا گیا، عدالتوں نے فیصلے دیے، ضمانتیں دی، لیکن اس کے باوجود لوگوں کو گرفتار کیا گیا، لاپتہ کیا گیا، ان مواقعوں کے اوپر جو ججز صاحبان کے ریمارکس تھے وہ بڑے الارمنگ تھے، اور آج ہمیں عملی طور کے اوپر اس کی یہ سچویشن نظر آ رہی ہے۔ دوسرا معاملہ جو ہے کہ وہ بلے کا، کہ بلہ اتنا اہم کیوں ہے۔ اس وقت اگر آپ یہ دیکھیں کہ الیکشن میں پری پول ریگنگ ایک عمل ہوتا ہے، اور پری پول ریگنگ کے تناظر میں اگر صورتحال کو آپ دیکھیں تو اس وقت پاکستان کے اندر وہ تمام حربے استعمال کیے جا چکے ہیں جو پری پول ریگنگ میں ہوتے ہیں، حلقہ بندیوں سے لے کے ووٹر لسٹیں اور سیاسی جماعتوں کے توڑنا، نئی جماعتیں بنانا، نئے اتحاد بنانا، یہ سب کچھ ہو چکا۔ لیکن اس کے باوجود ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کے جو ووٹرز ہیں ان کو جو ہے کہ بدگمان مایوس نہیں کیا جا سکا، جس کی وجہ سے اب پولنگ ڈے ریگنگ جو ہے کہ اس کے محدود ذرائع ہوتے ہیں۔ اگر ووٹر ٹرن اوور زیادہ آ جائے، جس طرح جولائی 2022 میں آیا تھا، اگر 60% یا اس سے زیادہ، اور جو بھی نظر آ رہا ہے کہ عوام کے اندر مایوسی نہیں بلکہ وہ بڑے پرعزم دکھائی دیتے ہیں کہ ووٹ ضرور ڈالیں گے وہ، تو یہ اگر ووٹر ٹرن اوور زیادہ ہوا تو پھر مینیج کرنا مشکل ہو جائے گا۔ جولائی 2022 میں 20 ضمنی الیکشن تھے پنجاب کے اندر، توقع کی جا رہی تھی کہ پی ایم ایل این جو ہے کہ وہ 17 نشستوں پر کامیاب ہوگی، تمام چیزیں مینیج کی تھیں، لیکن ووٹر ٹرن اوور زیادہ ہوا تو 17 نشستیں پی ایم ایل این ہار گئی تھی۔ تو ابھی بھی کچھ صورتحال ایسی ہی ہے، تو اس لیے جو بلے کا نشان ہے بیسیکلی یہ پوسٹ الیکشن ریگنگ کے لیے جو ہے کہ تیاری کی جا رہی ہے، کیونکہ اگر بلے کا نشان ہوتا ہے تو اس وقت پاکستان کے اندر 266 جنرل نشستیں ہیں قومی اسمبلی کی جن کے اوپر انتخاب ہونا ہے، اور ان 266 نشستوں میں اگر کوئی جماعت اور اس کے بعد جو ہے کہ 60 خواتین کی اور 10 جو ہے کہ وہ نان مسلم کی نشستیں ہیں، تو ٹوٹل جو ہے یہ 336 نشستیں ہیں، اور ان میں سے 168 نشستیں جس کے پاس ہوتی ہیں وہ حکومت بنا سکے گا۔ تو اس وقت جو مختلف رپورٹس ہیں، سیاسی جماعتوں کی اپنی اسیسمنٹ ہے، حکومتی اداروں کی اسیسمنٹ ہے، مختلف جو ادارے ہیں جو سوشل سرویز کرتے ہیں، میڈیا ہے، ان کی جو اسیسمنٹ ہے کہ جو 168 کا نمبر ہے پاکستان تحریک انصاف جنرل الیکشن میں اس کے قریب یا اس سے زیادہ 170 سے 180 نشستوں کا خیال کیا جا رہا ہے کہ جنرل الیکشن میں پی ٹی آئی کامیابی حاصل کر لے گی، اور اگر پی ٹی آئی 170-80 نشستوں پر کامیابی حاصل کر لیتی ہے تو اگر ان کے پاس بلے کا نشان ہوا، وہ جماعت کے طور پر الیکشن لڑے، تو پھر جو 70 نشستیں ہیں ریزروز، ان میں سے ان کو نشستیں ملیں گی 47، تو یہ 47 نشستیں ایڈ ہو جائے گا 227، اور یہ 2/3 میجارٹی بنتی ہے، 67-68% سیٹ بنتی ہے نیشنل اسمبلی کی۔ تو پی ٹی آئی جو ہے اس پوزیشن میں ہوگی کہ وہ کانسٹیٹیوشن میں بھی تبدیلی کر سکتی ہے، تو ایک یہ بڑا اہم نقطہ ہے۔ اب کیوں بلے کا نشان کیوں ختم کیا جا رہا ہے؟ اگر بلے کا نشان نہیں ہوا تو پھر یہ 47 مخصوص نشستیں، اگر جس تناسب سے پی ٹی آئی نشستیں کامیاب ہوتی ہے اس تناسب سے انہیں ریزرو نشستیں نہیں ملیں گی۔ یہ آزاد کینڈیڈیٹ کے اوپر اگر لڑتے ہیں، اور یہ آزاد بھی اگر 170 یا 80 ان کے امیدوار کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس وقت بھی جو پی ڈی ایم سے وابستہ اس وقت جماعتیں ہیں یہ، اور ان کے جو پیچھے سہولت کار ہیں، ان کا یہ خیال ہے کہ ہم اگر یہ 180 نشستوں پر بھی تحریک انصاف نے آزاد امیدوار کامیاب ہوئے تو 20-30 ارکان کو، جیسے اس سے پہلے سندھ ہاؤس میں اور پنجاب میں جو منحرف کروائے گئے، پی ٹی آئی سے الگ کروائے گئے، تو ان کو الگ کرنا جو ہے اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوگا۔ ان کو اس سے پہلے ایک نیشنل اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے، حلف برداری ہو، اس سے پہلے ہی 25-30 یا 40 لوگ جو ہیں آزاد، ان کو جو ہے کہ اٹھایا جائے اور ان کو کنونس کیا جائے کہ وہ ان کی مطلوبہ جماعت کو نیشنل اسمبلی میں جا کر ووٹ دیں، کیونکہ جب کوئی منتخب ہو جاتا ہے تو پھر اس کو 3 دنوں کے اندر اندر آزاد کو فیصلہ کرنا ہوتا ہے وہ کس جماعت میں شامل ہوگا، تو ان کو پھر اس جماعت میں شامل کروا دیا جائے۔
اصل پلان جو ہے وہ بلے کا نشان یہی ہے کہ تاکہ بلے کا نشان نہ ہو، یہ آزاد الیکشن لڑیں اور پھر پوسٹ پول ریگنگ کی پی ٹی آئی 2/3 میجارٹی کے تناسب سے نشستیں جیت بھی جائے جنرل الیکشن میں، تو اس کو پھر بھی جو ہے کہ سمپل میجارٹی وہاں پہ نہ حاصل ہو سکتی. یہ بنیادی مقصد ہے. تب دیکھتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں الیکشن کمیشن جو ہے کہ فریق بنا ایک بار پھر اور اپنی پٹیشن لے کر گیا ہے، اور وہاں پہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ جو ہے کہ یہ صبح 9:30 بجے اس کی سماعت کرے گا. جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی اس میں شامل ہیں. اگر قانون کو دیکھا جائے، الیکشن ایکٹ کو دیکھا جائے، اور جو انٹر پارٹی الیکشن جس طرح سے الیکشن کمیشن نے حکم نامہ جاری کیا تھا اس کو دیکھا جائے تو پی ٹی آئی ڈیزرو کرتی ہے انتخابی نشان کے لیے. لیکن اس ملک میں جہاں اور بہت سے ایسے معاملات ہوتے رہے ہیں تو کوئی بھی صورتحال ہو سکتی ہے. تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں کیا ڈیولپمنٹ ہوگی. آپ کو ریگولرلی آگاہ کرتے رہیں گے. اس وقت خالد شمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.